السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا استقبال ہے ہمارے چینل 5 to 10 minutes درس قرآن میں. ہمیں امید ہے کہ آپ حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور قرآن پاک پڑھنے کی مشق اور کوشش کر رہے ہوں گے. اللہ پاک آپ کی کوششوں کو قبول فرماوے اور مزید ترقی عطا فرماوے. آج ہمیں 28th پارے کا 20th رکوع پڑھنا ہے اور سورۃ التحریم جو سورہ ہے 66 نمبر کی, آج اس کا ہمیں دوسرا رکوع پڑھنا ہے اور یہ رکوع سورہ تحریم کا آخری رکوع ہے اور 28th پارے کا بھی آخری رکوع ہے. اس کے بعد 29th پارہ اسٹارٹ ہوگا اور نئی سورہ اسٹارٹ ہوگی. بہت ہی آسان ہے, ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں, ذرا بھی اسکپ نہ کریں, انشاءاللہ ساری چیزیں آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائے گی. اب ہم پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبی والذین آمنوا معه نورهم يسعى بين ایدیهم وبأيمانهم يقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدیر. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. یہ تو کی نشانی ہے. یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تو نشانی اس جگہ پر آتی ہے جس کا میننگ یہ ہو کہ ابھی تک بات تو ختم نہیں ہوئی لیکن آپ کو یہاں پر رکنا بہتر ہے, رک جانا چاہیے. اگر ملا کر پڑھیں گے تو بھی ترجمے میں اور اس کے میننگ میں کوئی فرق نہیں آئے گا, لیکن بہتر یہ کہ یہاں پر رک جاوے. وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرِ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ كَفَرُوا امْرَأَةَ نُوحٍ وَامْرَأَةَ لُوطٍ كَانَتَا تَحْتَ عَبْدَيْنِ مِنْ عِبَادِنَا صَالِحَيْنِ فَخَانَتَاهُمَا فَلَمْ يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللَّهِ شَيْئًا وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَةَ فِرْعَوْنَ. دھیان رکھنا ہے, یہ میم وقف لازم کی علامت ہے. یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وقف لازم لکھا ہوا ہے. اس کا میننگ یہ ہے کہ یہاں پر رکنا ضروری ہے. اگر ملا کر پڑھیں گے تو ترجمے کے بدل جانے کا زیادہ چانس ہے, لہٰذا جہاں پر بھی ایسی میم کی نشانی آئے وہاں پر رک جاوے. اذ قالت رب ابن لی عندک, دھیان سے پڑھنا ہے, رب ابن لی عندک. اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنة ونجنی من فرعون وعمله ونجنی من القوم الظالمین ومریم ابنت عمران التي. دھیان سے پڑھنا ہے, کچھ مشکل ورڈ ہے, میم کو ڈائریکٹ با سے ملانا ہے, الف کو چھوڑ دینا ہے. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِنْ رُوحِنَا وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا وَكُتُبِهِ وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. الحمد للہ 28th پارے کے 20 رکو یہاں تک مکمل ہو چکے اور آج کے اس رکو میں ہم نے 5 آیتیں پڑھی اور یہ رکو سورہ تحریم کا آخری رکو تھا. اس کے بعد
انشاءاللہ اگلے سبق سے 29واں پارہ اسٹارٹ ہوگا اور سورہ ملک اسٹارٹ ہوگی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ لائک کر کے ضرور بتا دے، ثواب جاریہ سمجھتے ہوئے ضرور شیئر کرے۔ جتنے بھی لوگ آگے پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔